मैं एक पाकिस्तानी जांबाज, पाकिस्तान के दुश्मनों के लिए मौत का पैगाम। दुनिया के मुतअद्दिद ममालिक में कई अहम मिशन मुकम्मल कर चुका हूँ। भारत, नेपाल, बांग्लादेश, थाईलैंड, सऊदी अरब और ईरान में पाकिस्तान के खिलाफ काम करने वालों को सफाए हस्ती से मिटा चुका हूँ। मेरे कई नाम हैं, कभी विनोद चोपड़ा, कभी आसिफ अली और कभी रॉबर्ट माइकल। लेकिन दुनिया मुझे एक और नाम से जानती है, वो नाम जो हर मुसलमान सिपाही का है, जिसे सुनकर दुश्मन के मोर्चों में खलबली होने लगती है, जिसकी आवाज से दुश्मन की टांगें कांपती हैं और जिसका तमगा हजारों पाकिस्तानी फौजी और गुमनाम सिपाही अपने सीनों पर फख्र से सजाए हैं। मैं हूँ वो धाड़ जो दुश्मन को दहला देती है, मैं हूँ वो वार जो दुश्मन को हमेशा के लिए सुला देता है, मैं हूँ वो खून मैं जो इस धरती की जमीन में बहकर इसे जिला देता है। इस पाक सरजमीन का बेटा हर हाल में इसकी बेहतरी के लिए कोशां, इसका रोशन मुस्तकबिल और दरख्शां माजी। मैं हूँ गाजी। सैयद सलीम अब्बास, 20 फरवरी 2002 बरोज 7 ज़िलहज की अलमनाक शाम अपने हजारों परिस्तारों और चाहने वालों को सोगवार छोड़कर इस दार फानी से कूच कर गए। वो पाकिस्तान के एक काबिल फख्र जांबाज मुजाहिद थे। उनकी पहली मोहब्बत और तरजीह पाकिस्तान थी और इस मुमलिकत खुदादाद के लिए शहीद होना उनकी सबसे बड़ी आरज़ू। मुल्की महाज की तरह वो कलम के मैदान के भी एक दलेर और बेखौफ मुजाहिद थे। आखिरी वक्त भी वो अपनी ख्वाहिश के मुताबिक अपने कदमों पर चलते हुए अपनी मखसूस बहादुरी तमाद के साथ मुस्कुराते हुए मौत से नबरदाज़मा हुए। जिंदगी से भरपूर इस दलेर जांबाज गाजी को मरहूम कहते दिल नहीं मानता। मुझे तो लगता है कि वो आज भी जिंदा हैं और जिंदा वो जावेद रहेंगे, शायद इसलिए कि उन्होंने अपनी हर दुआ में सिद्क़े दिल से शहादत की दुआ मांगी और आखिरी वक्त तक शहादत उनकी मतलूब मकसूद रही। जासूसी के महकमे के तहत दुश्मन मुल्क में अपनी मुहिम्मात के दौरान उन्होंने कई नाम बदले, कभी विनोद चोपड़ा तो कभी आसिफ अली। स्पेशल सर्विसेज से मुंसलिक होने के बायस उन्होंने ज्यादातर अबू शुजा अबू वकार के कलमी नाम से लिखा। अपने कलमी नाम की तरह वो शजात और वकार का पैकर थे। उनकी तहरीरों की कदर मुश्तरक पाकिस्तान से मोहब्बत और उसके दुश्मनों को बेनकाब करना था। बहैसियत अदीब उनकी शोहरत को उरूज उनकी आपबीती गाजी की अशात से मिला। ये आपबीती 1971 जंग की जिल्लत आमेज शिकस्त का बदला लेने के लिए उनके बहैसियत जासूस दुश्मन मुल्क में अंजाम दिए गए हैरतनाक कारनामों पर मबनी है। इस किताब की मकबूलियत से गाजी उनके नाम का जुज़्व बन गया। सीधे सादे दिल की गहराइयों से निकले अल्फाज और सच्चे जज्बात से लिखी इस दिलचस्प आपबीती ने इसके पढ़ने वालों को उनका शैदाई बना दिया और लोगों के दिल सस्पेंस से भरपूर पै दर पै मुहिम जोई के वाक़यात के साथ धड़कने लगे। मुल्क के कोने कोने से हजारों की तादाद में उनको तारीफी खतूत मौसूल हुए और लोग उनकी एक झलक देखने के मुश्ताक हुए। उनके हजारहा कारनामों में से एक कारनामा ये भी है कि अपनी तहरीर गाजी के जरिए उन्होंने पाकिस्तान के मुस्तकबिल से मायूस जवानों और बुजुर्गों में उम्मीद की एक नई रूह फूंक दी। ऐसे कई नौजवानों ने उनसे मिलकर या उनकी किताब पढ़कर अपने मुस्तकबिल पाकिस्तान के लिए काम करने पर बदल दिए और उनके साथ मिलकर पाकिस्तान के लिए अमली जिहाद करने के मुतमन्नी हुए। एक महफिल में उनसे किसी ने पूछा कि आप गाजी हैं तो गाजी का रुतबा ज्यादा बुलंद होता है या शहीद का? उनका जवाब था कि गाजी उस वक्त तक गाजी नहीं बन सकता जब तक वो शहीद होने का आरजूमंद न हो। उनके परिस्तारों को उनकी दूसरी किताब जांबाज का शिद्दत से इंतजार था। उन्होंने अपना वादा ईफा किया मगर जिंदगी ने उनसे वफा न की और ये जांबाज इस किताब की अशात के आखिरी मराहिल में अपनी जान की बाजी हार गया। उनकी जिंदगी में जांबाज अव्वल अशात के मरहले में दाखिल होने को थी, जांबाज दोयम वो अगले मरहले में शाया करवाने के लिए मुकम्मल कर चुके थे और जांबाज स्वयं का तहरीरी खाका उनके जहन में था। उनके अचानक यकलख्त इस दार फानी से रुखसत होने के बायस इस किताब को आखिरी मरहले से गुजारने की जिम्मेदारी बल्कि सादत मेरे हिस्से में आई। इस मुश्किल काम ने मुझे उनकी इस तख्लीक के जरिए उनकी ज़ात में महव होकर इस क़यामत अंगेज दुख में वक्त गुजारने का हौसला दिया।
ان کے بغیر اپنی زندگی سے بھی مایوسی کے باعث میں نے فیصلہ کیا کہ جاں باز اول و دوئم کو ایک ہی جلد میں شائع کروا دیا جائے۔ اس وجہ سے اور اس کام سے ناواقفیت کے باعث اس کتاب کی اشاعت میں قدرے تاخیر ہوئی۔ ان کی ہمہ صفت غیر معمولی لیجنڈری شخصیت کو پوری طرح تحریری طور پر اجاگر کرنا ناممکن ہے۔ یہ اختتامیہ وطن کی خاطر اپنا سب کچھ داؤ پر لگا کر قابل فخر کارنامے انجام دینے والے اس جانباز کو بھرپور خراج تحسین پیش کرنے کی میری چھوٹی سی کوشش ہے۔ جانباز میں وہ اپنی ذاتی زندگی اور شخصیت کے پہلوؤں سے گاہے بگاہے پردہ سرکاتے رہے ہیں، مگر ان کی بلٹ پروف شخصیت کے کچھ نرم و روشن پہلو شاید اب بھی بہت سے لوگوں کی نظروں سے اوجھل ہیں۔ انہیں محض دور سے جاننے والے ان کو ایک سخت کھردرے انسان کے طور پر جانتے ہیں، مگر اس ہمت و بہادری کے پیکر چٹان کی طرح سخت نڈر انسان کی زندگی کے اندر ایک بہت گداز محبت سے لبریز دل بھی تھا۔ جو لوگ ان کے قریب تھے وہ ان کے اعلیٰ اخلاق، شائستگی، خوش مزاجی اور زندہ دلی کے معترف تھے۔ زندگی کے بیشتر سال محبت، خوشیوں اور راحت سے محروم رہنے کے باوجود شگفتہ مزاجی اور پر امید رہنا ان کی فطرت میں شامل تھا۔ وہ امید کو زندگی سمجھتے تھے، خود بھی ہمیشہ پر امید رہتے اور دوسروں کو بھی مایوس نہ ہونے دیتے۔ میں ان کی جیون ساتھی تھی اور ان کے والدین سمیت چند خوش نصیبوں میں سے جنہیں انہوں نے ٹوٹ کر چاہا۔ ان کی شخصیت کو لفظوں میں بیان کرنا میرے لیے ممکن نہیں۔ اگر ایک لفظ میں بیان کرنا ہو تو میں انہیں غیر معمولی انسان کہوں گی۔ ان کا سٹائل اور انداز زندگی جداگانہ اور ان کا والہانہ انداز محبت، ہر دم تر و تازہ، زندگی سے بھرپور انداز، بڑے بڑے خطرات و مسائل کا ہنس کر مقابلہ کرنا، اس طرح کہ دوسرے کو ان کی پریشانی یا تکلیف کا احساس تک نہ ہو، کسی کی مصیبت کو حل کرنے کے لیے سب سے پہلے پہنچنا اور میرے تمام مسائل کو ایک سائبان بن کر اپنا لینا، مجھے ہمیشہ ہر کام و فکر سے آزاد کر کے ہنسانے کی کوشش کرنا، ایسی بے شمار باتیں یاد کر کے آنسوؤں کے طوفان کو روکنا مشکل ہو جاتا ہے۔ ان کے اس دنیا سے جانے کا صدمہ جاں گسل بیان سے باہر ہے اور میری تمام خوشیوں اور امنگوں کا خاتمہ ہے۔ بدقسمتی سے میرا اور ان کا ساتھ مختصر رہا، مگر یہ چند قیمتی سال ہی میری زندگی کا حاصل ہیں۔ سید سلیم عباس نے علی پور سیدہ بھیرا ضلع سرگودا کے ایک بہت معزز سید گھرانے میں آنکھ کھولی۔ والد کے دوران ملازمت ٹرانسفر کی وجہ سے ان کی پیدائش دینا ضلع جہلم میں ہوئی۔ اکلوتا ہونے کے باعث سلیم بہت ناز و نام سے پلے، مگر اس وجہ سے تنہائی شروع سے ہی ان کی ساتھی بنی۔ ان کے والد سید عباس علی شاہ سرگودا کے مشہور دلیر باروب اعلیٰ پولیس آفیسر تھے۔ بہادری و شجاعت شاہینوں کی اس سرزمین اور خصوصاً اس گھرانے کا ٹریڈ مارک تھی۔ انہوں نے گورڈن کالج راولپنڈی سے گریجویشن کی۔ ان کی کالج لائف دوستوں کے گروپ کے ساتھ شوخیوں اور شرارتوں پر مبنی مہم جوئی کے واقعات سے پر تھی۔ یہ دن وہ ہمیشہ اپنے یادگار دنوں کے طور پر یاد کرتے، جبکہ وہ ہر فکر سے آزاد تھے۔ ان کے اندر یہ شوق اور زندہ دل، جسے وطن کی محبت و گھریلو حالات نے جنگ و جدل کی راہ پر ڈال دیا تھا، ہمیشہ زندہ رہا۔ میں جب بھی پنڈی جاتی تو دیکھتی کہ یہ سب دوست آپس میں مل بیٹھتے اور بالکل کالج کے لڑکوں کی طرح وہ ہلہ گلا کرتے۔ میں انہیں اس طرح لڑکپن کے دنوں میں جاتا دیکھ کر بڑی حیران ہوتی۔ خدا نے انہیں انتہائی وجیح، سمارٹ اور سحر انگیز شخصیت سے نوازا تھا۔ دراز قد و قامت، چہرے سے پھوٹتی سرخی، زندہ دلی و خوش مزاجی، اوپر سے باذوق لباس، مہذب و بے اختیار مسکراہٹ بکھیر دینے والی گفتگو، یہ خوبیاں ہر کسی کو ان کی طرف کھینچ لیتی۔ اسی لیے وہ پارٹیز کی جان اور ون مین شو کہلاتے، مگر ساتھ ہی ان کی ذہن میں یہ بات بھی شروع سے ہی نقش تھی کہ تو شاہین ہے بسیرا کر پہاڑوں کی چٹانوں پر۔ ابھی وہ 20 سال کی عمر میں نوجوانی اور بے فکری کے دن گزار رہے تھے کہ ان کے والد کا انتقال ہو گیا۔ مرتے وقت ان کے آخری الفاظ یہ تھے کہ مجھے مرنے کا غم نہیں، مگر دکھ اس بات کا ہے کہ میں اپنے بیٹے کا چہرہ نہ دیکھ سکا۔ ان الفاظ کا ان کی ضدی اور حساس طبیعت نے بڑا اثر لیا اور انہوں نے تہیہ کر لیا کہ جب والد کی حسرت ہی پوری نہ ہو سکی تو اب وہ شادی نہیں کریں گے۔ مگر والدہ کی تنہائی اور بے حد اصرار کے پیش نظر آخر ایک دن والدہ کی مرضی کے آگے سر تسلیم خم کر دیا۔ اس افسوسناک خانہ بربادی کا احوال اور بالآخر اختتام سلیم صاحب جانباز میں بیان کر چکے ہیں۔ خانگی زندگی کے اس الٹ پھیر نے اس انسان کی زندگی، جسے خدا نے ہر چیز سے نوازا تھا، تلخیوں اور دکھوں سے بھر دی۔
اس کے اثرات درخت کی جڑوں کی طرح ان کی ساری زندگی میں پھیلتے چلے گئے۔ ایک تلخ خانگی زندگی کے آغاز اور 1971 کی جنگ کی شکست سے سلگتے ہوئے کربناک وقت جب ایک انگریز افسر نے دوران ملازمت ان سے طنزیہ کہا "If your soldiers had only spitted on the faces of your enemy, the defeat would not have been so disgracing." یعنی کہ تم پاکستانی 1971 کی جنگ میں ہتھیار ڈالتے وقت اتنا بھی نہ کر سکے کہ دشمن کے منہ پر تھوک ہی دیتے۔ اس جوشیلے جوان سے یہ توہین برداشت نہ ہوئی۔ انہوں نے اس افسر کو منہ توڑ جواب دیا، ساتھ ہی ملازمت سے فوری استعفیٰ دے کر سیدھے آرمی کے ایک حساس ادارے کے دفتر پہنچے۔ وہاں انہوں نے دشمن ملک جا کر اس کے دانت کھٹے کرنے اور تضحیک کا بدلہ لینے کے لیے اپنے آپ کو والنٹیئر کیا۔ بہت جلد فوجی ٹریننگ مکمل کر کے ساری کشتیاں جلا کر بارڈر کراس کر گئے۔ وہاں انہوں نے اپنی جان ہتھیلی پر رکھ کر 5 مجاہدین کی مختصر فوج کے ساتھ دشمن ملک کو بھاری نقصان پہنچایا اور اس کی جاسوسی ایجنسیوں کو تگنی کا ناچ نچایا، اور وہ کارنامے انجام دیے کہ عقل دنگ رہ جائے اور بے اختیار انہیں سیلیوٹ کرنے کا دل چاہے۔ اس مہم کے دوران کئی کٹھن مراحل آئے، موت کئی بار چھو کر گزری، مگر وطن کی محبت سے سرشار اس مجاہد نے ہر قدم پر خدا کی مدد اور اپنی ہی ہمت و ذہانت سے کامیابی حاصل کی۔ اپنے مشن کے دوران وہ اپنے ایک مخبر ساتھی کی وجہ سے گرفتار ہوئے اور دشمن ملٹری ہیڈ کوارٹر میں زیر حراست بدترین ٹارچرز کا شکار بھی ہوئے۔ ملکی رازوں کے دفاع کی خاطر بجلی کے شوق، برف کی سلیں، پسے ہوئے شیشوں کی خوراک اور جانے کیا کچھ برداشت کیا، مگر زبان نہ کھولی۔ حوصلہ ہارنا یا شکست کھانا انہوں نے سیکھا نہ تھا۔ خدا سے دعائیں مانگ کر، اس کی ذات پر بھروسہ کر کے ایک سنگین خطرہ مول لیا اور 2 گارڈز کو بجلی کی سی تیزی سے ہلاک کر کے وہاں سے فرار ہونے میں کامیاب ہوئے۔ یہ پہلا شخص ہے جو ملٹری ہیڈ کوارٹر کے اندر سخت پہرے سے فرار ہونے میں کامیاب ہوا تھا۔ ٹارچر اور فرار کی وجہ سے وہ شدید زخمی ہوئے۔ روپوشی کے باعث صحیح علاج بھی ممکن نہ تھا، لیکن پھر بھی انہوں نے اپنے مشن جاری رکھے۔ وہ پہلے سے بڑی کامیابیاں حاصل کرتے گئے۔ ملکی محاذ پر تو وہ پے در پے کامیابیاں حاصل کرتے جا رہے تھے، مگر گھریلو محاذ پر بری طرح ناکامیوں کا شکار ہو رہے تھے۔ اپنے سینے پر کامیابیوں کے ساتھ ہزاروں زخموں اور قربانیوں کے تمغے سجائے جب وہ غازی بن کر اپنے وطن لوٹے تو کچھ افسران بالا کی غلط فہمیوں اور گھریلو زندگی کے بکھرتے شیرازے نے ان کی روح پر کئی زخم لگائے، مگر وہ اپنوں اور غیروں کے ستم نظر انداز کر کے ہر درد تکلیف کا مسکراتے ہوئے بہادری سے مقابلہ کرتے رہے۔ مجھے یاد ہے کہ انہوں نے بتایا کہ جب وہ واپس آئے اور اپنے ادارے میں رپورٹ کی تو ایک جنرل نے کہا کہ اب تم دشمن ملک کے بارے میں اتنا جان گئے ہو کہ اب وہاں کام کرنے کے لیے تم سے بہتر کوئی اور نہیں، تمہیں ایک بار پھر وہاں جانا ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ سر، مگر وہاں پر میرے وانٹڈ ڈیڈ اور الائیو کے پوسٹرز لگے ہوئے ہیں، میں تو وہاں جاتے ہی دھر لیا جاؤں گا، پھر میں وہاں کیا کر سکوں گا؟ جنرل صاحب نے کہا کہ you will have to go, this is my order۔ سلیم صاحب کبھی وطن سے غداری کا تصور بھی نہیں کر سکتے تھے، لیکن انہوں نے زچ ہو کر بے خوفی سے جواب دیا اور کہا کہ سر، میں آپ کے حکم کی تعمیل کروں گا، لیکن ایک بار سرحد کے پار جانے کے بعد پھر میں فیصلہ کروں گا کہ مجھے کس ملک کے لیے کام کرنا ہے۔ یہ جواب سن کر جنرل صاحب ششدر رہ گئے۔ انہوں نے غصے و حیرت سے میز پر ایسے ہاتھ مارے کہ کوئی بٹن دب گیا اور خطرے کے الارم بجنے لگے۔ اس پہ جنرل صاحب مزید حواس باختہ ہوئے اور میز پر رکھی چائے کی پیالی بھی ان پر الٹ گئی۔ جنرل صاحب کو اپنی وردی کے داغ اور سلیم صاحب کو وقتی طور پر اپنی ملازمت سے ہاتھ دھونے پڑے۔ انہیں میڈیکل گراؤنڈز پر رخصت لینی پڑی۔ کچھ عرصے کے بعد وہ اپنے دوست کی خاطر پرخطر اور دلچسپ مہم پر روانہ ہوئے، جس کا ذکر جانباز اول میں ہے۔ وہ ہمیشہ سے دوست نواز تھے۔ دیکھیے کہ دوستی کے لازوال رشتے کی خاطر انہوں نے کن خطرات سے گزر کر کامیابی حاصل کی، اور وہ بھی بغیر کسی صلے اور تمنا کے۔ معاشی ضروریات انہیں سنگاپور اور سعودی عرب لے گئیں، جہاں وہ 17 سال رہے۔ خانگی زندگی کی خوشیوں سے محروم وہ زندگی کا بیشتر وقت تنہا ہوٹلوں میں گزارنے پر مجبور رہے۔ سلیم کی منزل، جو کبھی والدین کی محبتوں سے ایک جنت تھی، اب نفرتوں کے آسیب سے کھنڈرات میں بدل رہی تھی۔ ان کی والدہ بھی 1994 میں علالت کے بعد انتقال کر گئیں۔ بیماری کا اسیر کرنے دوران انہوں نے والدہ کی دن رات خدمت کی اور ان کی بے شمار دعائیں لیں۔ وہ پھر تنہا ہو گئے۔ کئی گھنی زلفوں اور پری چہروں نے انہیں اپنا اسیر کرنا چاہا، مگر ایک بار بارڈر سے جانے کے بعد کوئی چہرہ یا شخصیت انہیں متاثر نہ کر سکی۔
बैरून मुल्क भी वो पाकिस्तान के लिए अपने फराइज से गाफिल न हुए और वतन दुश्मनों के खिलाफ लड़ते रहे, जिनका जिक्र जांबाज दोएम में है। पाकिस्तान वापस आकर वो एंटी नारकोटिक्स से मुंसलिक हो गए। बड़े बड़े ड्रग स्मगलरों को कानून और कलम के जरिए बेनकाब करते रहे, जिससे बाज रखने के लिए उन्हें पुरकशिश पेशकशें भी हुई और उनकी सिक्योरिटी को खतरात भी लाहक हुए, मगर मुल्की सलामती के लिए उन्हें मरना कबूल था, कोई सौदेबाजी मंजूर नहीं। जिंदगी के आखिरी बरसों में उन्होंने पाकिस्तान के लिए उनके बारे में लिखने का फैसला किया ताकि नई नस्ल को कुछ हौसला मिले। इस आप बीती गाजी को लिखते हुए उनके वो तमाम जख्म हरे हो गए जो अब तक अपने जिस्म जान पर वो खामोशी से सहते चले जा रहे थे। वो तन्हाई और एहसास महरूमी की आग में सुलगने लगे। एक बार फिर उन्होंने कमजोर पड़कर यूं ही बेबसी की जिंदगी गुजारने के बजाय एक नए अज़म से मुल्क के लिए जान देने का फैसला किया। वो मुल्क की बका की खातिर एक खुदकुश मुहिम के लिए कमरबस्ता हो गए, लेकिन खुदा को इस खूबसूरत, बाहिम्मत और साबिर इंसान को दुनिया से यूं ही तश्ना कलाम बुलाना मंजूर न था। उस वक्त जबकि वो अपने तौर पर जिंदगी की तमाम खुशियों से मुंह मोड़कर अपना सामान ज़ीस्त लपेट चुके थे और मैं बहैसियत सर्जन अपने प्रोफेशन में इस कदर महव हो चुकी थी कि घर बसाने का ख्याल ही दिल से निकल चुका था, कुदरत ने हमें एक दूसरे के सामने ला खड़ा किया। बकौल उनके वो मुझे देखते ही ठिठक गए कि यही तो वो चेहरा, वो हयूला है जिसकी तलाश में वो भटक रहे थे। चुनाचे एक लम्हा ज़ाया किए बगैर उन्होंने मेरे वालिदैन को रज़ामंद किया। मेरी रूह को भी शायद उन्हीं की तलाश थी जो मैं भी इतना अरसा शादी से गुरेज़ा रही। बस चंद दिनों में जैसे एक गैर मरई ताकत ने हमें एक दूसरे के सामने लाकर बाइज्जत तरीके से शादी के बंधन में बांध दिया। हमारी शादी में उनके परिस्तारों की खुशी दीदनी थी। वो अपने महबूब गाजी को नई जिंदगी मिलते देखकर बहुत मसरूर थे। हालांकि खुश नसीबी तो मेरी थी कि एक गैर मामूली इंसान ने भरी दुनिया में मुझे ही अपने ख्वाबों की ताबीर जाना और मुझे इतना सराहा जिसकी शायद मैं काबिल भी नहीं। मुझे आज भी फख्र है कि मुझे इस काबिल फ़ख्र मुजाहिद और मुनफरिद इंसान की शरीक हयात बनने का मौका मिला। दर हकीकत ये दो रूहों का मिलाप था जिसे मादी और खाकी दुनिया के मसाइल खोट खपट रास न आया। मेरी दुआ है और मुझे यकीन है कि हमारी रूहों का अबदी साथ अगले जहान में जरूर होगा, इंशाल्लाह। गाजी पढ़ने की वजह से शादी के वक्त मैं उनकी हद दर्जा बेखौफी, क्विक एड ट्रिगर होने वगैरह से खाइफ थी, मगर शादी के बाद उनका असल सॉफ्ट और जॉली रूप देखकर हैरान भी होती और बहुत खुश भी। बज़ाहिर चट्टान की तरह सख्त और फौलादी आसाब के मालिक इस शख्स के अंदर से एक बहुत ही नाजुक, हसास, मोहब्बत से लबरेज दिल था जो जरा सी मोहब्बत और खुलूस से मोम की तरह पिघल जाता और अपना सब कुछ निछावर करने पर तैयार हो जाता। उन्होंने बताया कि बड़ी से बड़ी मुसीबत में उनकी आंखों से कभी आंसू नहीं बहे और वो अब फराज के शेरों वाली कैफियत पे पहुंच गए थे। जब्त लाजिम है मगर दुख है क़यामत का फराज, जालिम अब के भी ना रोएगा तो मर जाएगा। शादी के कई दिनों बाद तक उनकी हालत ऐसी थी जैसे जिंदगी की उमंगों और जज्बात से भरे दिल पर मुद्दतों से रखा कोई बंध टूट गया हो। बरसों से दिल के गोशे में छुपे बचपन के वाकयात, कॉलेज के दिनों की शोखियां, छोटे छोटे वाकयात और लताइफ सुना सुना कर खुश होते। कई दफा कोई बात सुनाते हुए दूसरों के दुख महसूस करके आबदीदा हो जाते, खास तौर पर पाकिस्तान और उसके शहीदों के जिक्र से। पहली बार आबदीदा होते हुए मैंने उन्हें एक भारतीय कर्नल का राज सुनाते हुए देखा जो वो अब तक दिल में छुपाए बैठे थे। उन्होंने बताया कि एक भारतीय कर्नल जिसका जिक्र गाजी में है, उसको लाहौर की एक लड़की शीला से इश्क था। तकसीम के नतीजे में हायल सरहद ने उन्हें हमेशा के लिए जुदा कर दिया। कर्नल शंकर शीला को न भुला सका और सारी उम्र शादी न की। इस गम को वो शराब के जरिए भुलाने की कोशिश करता। सलीम साहब उससे बहैसियत जासूस पंजाब के एक हिंदू विनोद चोपड़ा के नाम से मिले थे। उनकी दिलकश शख्सियत, लाहौर की निस्बत और उनकी जासूसी की आड़ में हमदर्दी की वजह से कर्नल सलीम को बेहद पसंद करने लगा। शराब के नशे में वो अक्सर उनके सामने अपने राज खोरेज किया देता। एक दिन उसने गम में डूबकर आंसुओं के साथ बताया कि 1965 जंग में उसे लाहौर पर बमबारी करने का हुक्म मिला, मगर उसने किसी तरीके से इस हुक्म की बजावरी से गुरेज किया। कर्नल ने कहा कि जानते हो मैंने ऐसा क्यों किया? जिस धरती पर शीला के पांव पड़ते हों मैं वहां बमबारी नहीं कर सकता था। कर्नल को आखिर में एहसास हो गया था कि विनोद शायद एक पाकिस्तानी जासूस है, मगर लाहौर से निस्बत और शीला का हमराज हो जाने की वजह से
उसने विनोद को चुपके से निकल जाने दिया। मैं उनका असल हैप्पी गो लकी रूप देखकर हैरान होती और कहती कि मुझे यकीन नहीं आता आप जैसा मोम दिल रोमांटिक इंसान गोली चला सकता है। वो मुझसे ज्यादा हैरान होकर कहते कि उन्हें यकीन नहीं आता कि एक नाजुक सी डरपोक लड़की चीर फाड़ कर ऑपरेशन कैसे कर लेती है। मौत से कई बार आंख मचोली के बाद वो जिंदगी के हर लम्हे के कदरदान थे। छोटी छोटी खुशियां तलाश करके और मुझे भी ऐसे ही करने को कहते। उनको कभी किसी ने पजमुर्दा या मुंह लटकाए नहीं देखा। उन्होंने मेरे साथ नई रंग व खुशबू की दुनिया से लुत्फानंदोज होने के लिए कभी अपने आराम और सुकून की परवाह न की। उनकी स्पिरिट और दिल बिल्कुल नौजवानों का सा था। हमेशा चाको चौबंद रहते। घर में मुलाजिम होने के बावजूद वो अपने कुछ जाती काम खुद ही करते। अपने जूते आखिरी दिन भी खुद ही पॉलिश किए। मुझसे भी खिदमत न लेते। कभी मुझे कोई मामूली सा काम करने का अगर मौका मिल भी जाता तो कई बार थैंक यू माय डियर कहते रहते। आखिरी वक्त तक वो ऐसे ही एक्टिव रहे। खतरों में कूदना और जान जोखों में डालना उनके बाएं हाथ का खेल और मशगला था। कई बार मौत की आंखों में आंखें डालकर निकल जाने से उनमें मौत का खौफ खत्म हो चुका था। कहते हैं जब मौत का खौफ दिल से निकल जाए तो फिर किसी चीज का खौफ नहीं रहता सिवाय खौफ खुदा के। यही वजह है कि वो खौफ या नामुमकिन जैसे अल्फाज से ना आशना थे और बज़ाहिर नामुमकिन सूरत हाल में भी पुरउम्मीद रहते और जरा हिरासा न होते। उनका अज़्म इतना नाकाबिल तस्खीर होता कि जैसे ऐ जज्बा दिल गर मैं चाहूं हर चीज मुकाबिल आ जाए। उनके मिशनों के दौरान उनके बड़े बड़े नामुमकिन टारगेट हासिल करने के अज़्म उम्मीद को देखकर उन्हें उनके अफसरान अ मैन विद इनडिस्ट्रक्टिबल ऑप्टिमिज्म कहते। ये रिजायत, दलेरी और जिंदा दिली उनके चेहरे की सुर्खी एतमाद और लहजे से फूटती थी और उनसे मिलने वाले एक डरपोक इंसान में भी हौसला और उम्मीद पैदा कर देती। उनकी मौजूदगी जिंदगी का पता देती। अपनी जिंदगी पे छाई लंबी खिजा के बावजूद जिस महफिल में सलीम आते बाहर आ जाती। मेरे लिए वो ना सिर्फ एक इंतहाई मोहब्बत करने वाले शौहर थे बल्कि एक मुखलिस, दाना दोस्त, मुहाफिज और रहनुमा भी। उनके साथ चलते हुए मैं आंख बंद करके भी चलती तो फिक्र ना होती। कई दफा दरवाजे पर कॉल बेल बजने पर मैं पूछती कौन है तो वो हंस कर जवाब देते कि गोरखा। मेरे घर और बाहर के तमाम मसाइल को वो अपने ऊपर ओढ़ लेते। मुझे जरा से नुकसान पहुंचाने वाले से बड़े जारहाना अंदाज में निमटते। मुझे लगता उनके बगैर मैं अब एक कदम भी नहीं चल सकती। अब उनके बगैर ये जिंदगी कैसे कटेगी। लेकिन मुझे लगता है कि उनके वादे के मुताबिक उनका साया अब भी मेरे साथ साथ है। उनके तजर्बे और अमली इक़दामात ने मुझे बहुत कुछ सिखाया। मैं अपने पेशे के खौल में बंद थी और सर्जन होने के बावजूद दुनियावी मामलात में काफी नाबलद और बुज़दिल। उन्होंने मुझे बहादुर बनाया, जिंदगी की रानाइयों और रंगीनियों से रोशनास करवाया जिनसे मैं करीबन नावाकिफ थी और वो उनको फरामोश कर चुके थे। उनके साथ बीते माह साल जिंदगी को जानने, भरपूर तरीके पर गुजारने और खुशगवार यादों से पुर थे। मेरे तमाम रिश्तेदारों के साथ उनका रवैया बहुत मुहज्जब, शाइस्ता और रख रखाव वाला था। जिससे भी मिलते उसके चेहरे पर मुस्कुराहट बखेरे बगैर न जाते। अगर किसी मसले की उन्हें भिनक पड़ जाती तो वो फौरन उसमें कूद पड़ते और मिनटों में प्रॉब्लम का कला कमा करके मुस्कुराते हुए आ जाते। अपनी खुशमिजाजी से उन्होंने हम सब के दिल मोह लिए और बहुत जल्द हमारी फैमिली के एक अहम, हर दिल अजीज मेंबर बन गए। कोई भी चाहे वो एक बार ही उनसे मिला हो, उनकी तारीफ किए बगैर न रह सका। जब हम लोग उनकी मोहब्बत और इखलाक की तारीफ करते थे तो वो कहते कि खुदा ने मुझ पर कितना करम किया कि अब मुझे न सिर्फ अच्छी बीवी दे दी बल्कि पूरी एक फैमिली अता कर दी जिसके लिए मैं कब से तरसता रहा। आज उनकी मोहब्बत, खुलूस, इखलाक और मुनफरिद शख्सियत को याद करके मैं इंतहाई रंजीदा और शिकस्ता हूँ। इसके साथ हमारे घर के हर फर्द की आंख उनको याद करके नम हो जाती है। खानदान के एक अहम, हंसमुख, जिंदा दिल, दलेर इंसान के चले जाने से ऐसा खला बारे में पैदा हो गया है जो कभी पुर नहीं हो सकता। सलीम साहब की जिंदगी में नज़्म ज़ब्त, सलीका और करीना बला का था। उनकी सोच बड़ी वाज़े होती, किसी चीज के बारे में इब्हाम या कंफ्यूजन न रखते। जिंदगी के बेशतर मामूलात मसलन दोस्त, दुश्मन, घर, पेशा वगैरह उन्होंने मुल्की सरहदों की तरह वाज़े लकीरों से इधर या उधर के हिस्सों में तकसीम किया हुआ था। यहाँ तक कि उनका हैंड बैग जो वो हमेशा अपने साथ रखते वो भी 2 अलग खानों में तकसीम था।
دشمنوں کی تواضع کا سامان ایک خانے میں اور دوستوں کی تفریح و تباہ کا سامان دوسرے خانے میں۔ آپ حیران ہوں گے کہ دوستوں کے خانے میں علاوہ اور چیزوں کے چند پٹاخے اور جادوئی کمالات کی چیزیں بھی شامل تھیں۔ ان کی شخصیت گویا گلاب کا انوکھا امتزاج تھی۔ ان کی زندگی کا ایک اور چھپا ہوا پہلو ان کا فنون لطیفہ کا اعلیٰ ذوق اور اس کو محسوس کرنے والا حساس دل تھا۔ اچھی موسیقی، فلم، شعر و ادب کے دل دادا تھے۔ ان کے پاس بہترین کلاسک فلمز اور گانوں کا وسیع کلیکشن تھا، جن میں سے بیشتر ان کی خود ریکارڈ کی ہوئی تھی۔ ان کے مشاہدے کا حیران کن اندازہ مجھے ان کے ساتھ ایسی یادگار فلمیں دیکھتے ہوئے بھی ہوتا۔ سیکنڈوں میں گزرنے والی گاڑی اور وردی کا نمبر وغیرہ نوٹ کر لیتے، نیم کلاسیکی موسیقی اور آرکیسٹرا کی باریکیوں کو سمجھتے اور بہت محظوظ ہوتے۔ انیل بسواس، نوشاد وغیرہ کی شاندار موسیقی اور طلعت محمود کی غزلوں سے مجھے روشناس انہوں نے ہی کروایا۔ میں ان سے مذاق میں کہا کرتی کہ اگر ان کا ساتھ مجھے نہ ملتا تو دو بڑے نقصان ہوتے۔ ایک تو میرے کان 1940 سے 1960 کی اتنی اعلیٰ موسیقی اور ایسے مدھر گانے سننے سے محروم رہ جاتے، اور دوسرا مجھے پستول کا صحیح وزن نہ پتہ چلتا۔ ان کے پاس انتہائی مدھر اور رسیلی موسیقی اور گانوں کا عمدہ کلیکشن تھا، جو اب میرے لیے اشکبار کر دینے والی ان کی باتوں اور یادوں کا خزینہ ہے۔ ان کی مذہبی معلومات بھی کافی متاثر کن تھیں۔ خدا کی ذات پہ اور اس کی رحمت پہ غیر متزلزل کامل یقین رکھتے، ہر حال میں صبر و شکر کا دامن تھامے رکھتے۔ انہیں دنیا کی نظروں میں پارسا نظر آنے کا کوئی شوق نہ تھا، ہر کام اپنے ضمیر کے مطابق کرتے۔ پیشہ ور گداگروں، دھوکے بازوں سے سختی سے نمٹتے، مگر کوئی مستحق ضرورت مند آ جاتا تو اپنے بٹوے میں موجود آخری نوٹ بھی دے دیتے۔ ایک دفعہ میں ان کے ساتھ زیب النساء اسٹریٹ پر جا رہی تھی کہ ایک باریش بزرگ ان سے بے اختیار لپٹ کر رونے لگا اور ان کے ہاتھ چومنے لگا۔ سلیم صاحب کو پہچاننے میں مشکل ہوئی تو اس نے بتایا کہ صاحب، آپ کو یاد نہیں کہ کھٹمنڈو میں ہم نے اپنی بیوی اور بچیوں کے ساتھ بمشکل دشمنوں سے آبرو بچائے تنگ دستی کے ساتھ محصور تھے۔ ہمارے ساتھ ہزارہا ایسے لوگ تھے، آپ نے میری اور مجھ جیسے ہزاروں لوگوں کی مالی مدد بھی کی اور ہمیں فیملی کے ساتھ باعزت طور پر پاکستان پہنچانے کا انتظام بھی کیا۔ آپ کا ہم سب پر بڑا احسان ہے۔ وہ روتا جاتا اور دعائیں دیتا جاتا۔ ان کو ایسی دعائیں دیتا دیکھ کر مجھے یقین ہو گیا کہ یہ رائے گاہ نہیں جائیں گی۔ ان کی تعریفیں اور خوبیاں بیان کرتے تو شاید الفاظ کم پڑ جائیں، مگر بہرحال کوئی انسان کامل نہیں۔ شاید کچھ لوگوں کو ان کے سخت اور بے باک رویے سے یا کسی اور وجہ سے ان سے کوئی شکایت ہو۔ کاش وہ لوگ اس انسان کے باطن میں جھانک سکیں۔ آخری ایام میں کئی اداروں اور افراد کی جانب سے ان کی حق تلفیاں ہوئیں۔ ان کے جائز حقوق دینے کے لیے بھی لوگ وعدہ فردا اور تسلیوں سے کام لیتے رہے۔ اس وجہ سے ان کے معاملات الجھتے رہے اور وہ ذہنی دباؤ، معاشی مشکلات کا بھی شکار ہونے لگے۔ مجھے ذاتی طور پر بہت رنج ان کی کتاب غازی کے ساتھ ہونے والے سلوک سے تھا۔ اسے امت کے ان کے رفیق نے راتوں رات تمام ثمرات سمیٹتے ہوئے غلطیوں اور تبدیلیوں کے ساتھ شائع کر دیا، اور اسے بعد میں انہیں نقصان پورا کر کے اصل شکل میں چھپوانی پڑی۔ خودداری کی وجہ سے وہ ہر حال میں اپنے پاؤں پر کھڑا رہنا چاہتے تھے۔ اپنے سٹینڈرڈ سے گرنا انہیں گوارا نہیں تھا۔ بیکار بیٹھنا، کسی کو خوشیاں نہ دے پانا ان کے لیے شکست تھی، اور شکست ان کے لیے موت۔ لہٰذا وہ مجبوراً اپنی صحت اور سکون کی پرواہ نہ کرتے ہوئے کئی رسکی اور پیچیدہ کاموں میں ہاتھ ڈالتے، کیونکہ وہ کسی کام کو ناممکن نہ سمجھتے۔ موت سے کئی بار آنکھیں چار کرنے کی وجہ سے موت کے بارے میں ان کا یقین تھا کہ جب جہاں اور جیسے آنی ہے آ کر رہے گی۔ معمولی بیماریوں اور زخموں کو خاطر میں نہ لاتے، زیادہ بیماری میں صرف فرسٹ ایڈ کی حد تک علاج کر لیتے اور اس بیماری کو بھول جاتے۔ ان کا ایک دوست ان کے بارے میں کہا کرتا تھا کہ یہ اپنی زندگی کے ساتھ غنڈہ گردی کرتا ہے۔ وہ بڑی سے بڑی تکلیف کا اظہار نہ کرتے، نہ معمولات میں کوئی فرق آنے دیتے۔ ایک دو گولیاں کھا کر اسی دن بستر سے اٹھ بھاگتے اور بالکل فٹ نظر آتے۔ میری پریشانی کو ہنس ہنسا کر چٹکیوں میں اڑا دیتے۔ بالآخر میں ان کی ول پاور کی بالادستی کی قائل ہو گئی اور سمجھ لیا کہ وہ ان ریئر کیسز میں سے ہیں جن کے آگے میڈیکل نالج فیل ہو جاتی ہے اور ہم انہیں میریکلز کہہ سکتے ہیں۔ میری ان کی صحت سے لاپرواہی کے بارے میں تشویش سے وہ کبھی برا مناتے، ہرٹ ہو جاتے اور کبھی سخت جھاڑ بھی پڑ جاتی۔ کبھی مذاق بناتے کہ لیڈی ڈاکٹر سے شادی کرنے کا یہ بڑا نقصان ہے کہ وہ شوہر کو زیادہ ہی غور سے دیکھتی ہے۔
इधर शौहर बेचारा इंतहाई रोमांटिक मूड में कोई बात शुरू कर देता है, उधर वो कहती है कि ठहरिए, आपकी आंखें कुछ पीली लग रही हैं, कहीं आपको जॉन्डिस तो नहीं हो रहा। लीजिए जनाब, सारे रोमांस का बेड़ा गर्क। वो हर हाल में अपने को फिट रखना और समझना चाहते थे। उनकी खुशी भी इसी में थी कि उन्हें बीमार कहा या समझा ना जाए। वो अक्सर मुझसे कहते कि माय डियर, इफ यू लव मी नेवर से आई डू नॉट लुक वेल, ऑलवेज टेल मी दैट आई एम ओके। बिस्तर पर पड़ जाना वो बिल्कुल पसंद न करते और कहते कि मैं अपने आप को आखिरी वक्त तक फिट रखना और समझना चाहता हूँ। बिस्तर पर पड़ना मेरी शिकस्त है और शिकस्त मेरे लिए मौत। आई वॉन्ट टू डाई विद माई बूट्स ऑन। उनकी मोहब्बत से मगलूब होकर मेरा दिल चाहता कि उन्हें उनके पुरखतर अंदाज जिंदगी में खुश रहने दूं, कोई रोक टोक न करूं, मगर फिर मेरा फर्ज गालिब आ जाता और 1 जनवरी 2002 को उन्होंने खुद ही सिगरेट नोशी तर्क करने का ऐलान करते हुए मुझे नए साल का तोहफा दिया। मैं खुशी से फूले न समाई कि अब तिब्बी नुक्ता नजर से उनकी जिंदगी के 10 साल बढ़ गए, मगर तकदीर का लिखा कौन टाल सकता है। सो उल्टी हो गई सब तदबीरें। आखिरी अय्याम में उनकी बातों की कड़ियां मिलाते हुए मुझे यकीन है कि उन्हें अपनी मौत का पहले से इल्म हो चुका था। 2 हफ्ते पहले बातों बातों में मुझे अपना ख्वाब सुनाया जिसमें अपने आखिरी सफर का इशारा था। मैं ये सुनकर परेशान हो गई तो फौरन हंसकर बात बदल दी। छठी हिस्स खतरे का अलार्म हम दोनों के दिलो दिमाग में बजा चुकी थी। हमारे आसाब झंझना चुके थे, किसी तौर दिल न ठहरता था। मैं और वो खुद भी महसूस कर रहे थे कि उनकी तबीयत कुछ ठीक नहीं। खाने से हाथ जल्द खींच लेते और रूटीन के काम भी जैसे जबर करके कर रहे हों। ऐसा लगता कि वो ज़हनी तनाव या थकावट का शिकार हैं, मगर उनके काम उन्हें सस्ताने का मौका न देते। जब जरा आराम करने का सोचते, फोन की घंटी बज जाती, कहीं जाना पड़ जाता। शायद इसी छठी हिस्स के बायस आखिरी दिनों में अपने पुराने पसंदीदा कैसेट्स देखने और उनको तरतीब से रखने लगे। तमाम देरीना दोस्तों से बातें की। उनके चंद दोस्तों ने मुझे बाद में बताया कि उन्होंने मुझे परेशान करने के खौफ से बताया न था, मगर सलीम ने उनसे कुछ अरसा पहले कहा था, यार अच्छी तरह गले मिल लो, फिर पता नहीं मुलाकात हो ना हो। उनके दोस्त ने कहा कि यार तू भला चंगा है, क्यों ऐसी बातें करता है। तो उन्होंने कहा कि बस यार, मेरे अब्बू जान भी इसी उम्र में फौत हुए थे। वो भी अपने आखिरी सफर पर अपने कदमों पर चलकर गए थे और मैं भी इंशाल्लाह ऐसे ही चला जाऊंगा। पाक भारत मुमकिना जंग के पेश नजर और शहादत की आरजू की खातिर उन्होंने उस वक्त भी अपने आप को जंग के लिए वॉलंटियर कर दिया। मैंने अपने कैरियर में बहुत पेचीदा केस भी ठीक होते देखे, खुद इमरजेंसी ऑपरेशन मैकेनिकी अंदाज में किए, चाक सीने के अंदर इंसानी दिल हकीकतन मुट्ठी में लेकर दबाया और अल्लाह के हुक्म से मौत के मुंह से वापस आते देखा। लेकिन सलीम साहब को कुछ होने के खौफ से ही मेरा दिल चूजे बराबर हो जाता। उनकी रिपोर्ट्स भी खुद पढ़ने की हिम्मत न पाती, पहले किसी और को पढ़वाती। अब उनकी मुजमहिल सी तबीयत मेरे हाथ बदले हुए रख्ते सफर बांधने वाले अंदाज से सख्त हरासा हो रही थी। मेरी तो कुल कायनात ही वो थे। उनसे बिछड़ने का तसव्वुर ही मेरे लिए रूह फरसा और मेरी तमाम खुशियों का खातिमा था। इसलिए डॉक्टर होते हुए भी अनजाने खौफ से मेरे हाथ पांव फूले जा रहे थे और होशो हवास गुम। वो अपनी रूटीन के सब काम करते रहे, मेरे अनजाने खौफ से घबराने पर हंसकर तसल्ली देते कि सब ठीक है। वो भी बिल्कुल ठीक हैं। बस अब यूं लगता है जैसे किसी ताकत ने मेरी तमाम सलाहियतें सल्ब कर ली हों और कुदरत ने जैसे अपने अटल फैसले के आगे मुझे गाफिल बेदस्तो पा कर दिया हो। एक रात वो अपनी ख्वाहिश पर मुझे लॉन्ग ड्राइव पर ले गए। मैं उदास और खामोश थी। गाड़ी में कैसेट लगा हुआ था। हमारे बाद इस महफिल में अफसाने बयां होंगे, बहारें हमको ढूंढेंगी, न जाने हम कहाँ होंगे। मेरी आंखों से आंसू रवा हो गए। वो मुझे हंसाने की कोशिश करने लगे। पूछा क्यों हो? मैंने कहा कि मैं आपकी तरफ से फिक्रमंद हूँ, अस्पताल चलते हैं ऐसे ही चेकअप के लिए। उन्होंने अपनी मखसूस पुरएतमाद दलेराना अंदाज में कहा कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ, तुम बिला वजह परेशान हो रही हो। कहो कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ और हंसो, रोया ना करो, क्योंकि मेरी तारीख अगर लिखी गई तो उसमें लिखा जाएगा कि एक सिपाही जो किसी की गोली से नहीं मरा, वो अपनी महबूबा बीवी के आंसुओं के खंजरों से मर गया। मैंने आंसू पहुंच लिए और उनकी मसनूई हंसी में शामिल हो गई। आखिरी दिन जब मैं अस्पताल से आई तो हस्बे मामूल मुस्कुरा कर हेलो कहा, मेरी सारी रुएदाद सुनी और मशवरे दिए। फिर पहली बार उन्होंने कहा कि जरा मेरी नब्ज तो देखें। मैंने जो नब्ज पर हाथ रखा तो मुझे जैसे करंट लग गया, क्योंकि वो बहुत तेज थी।
میں حیران ہو گئی کہ نبض کی اس رفتار کے ساتھ وہ اپنے آپ کو بظاہر نارمل اور پرسکون کیسے رکھے ہوئے ہیں۔ میں نے فوراً ان کو اسپتال چلنے کے لیے کہا۔ تھوڑی پس و پیش کے بعد وہ راضی ہو گئے۔ وہ ہمیشہ کی طرح خوش لباسی سے تیار ہوئے، فون پر کچھ اپوائنٹمنٹس کینسل کی، حسب معمول جاتے وقت اپنا پسٹل چیک کیا، ملازم کو ہدایات دیں اور اپنے قدموں پر چلتے ہوئے گاڑی میں بیٹھے۔ میں ان کو آغا خان ہسپتال لے گئی۔ آج بھی میری آنکھوں میں ان کا انتہائی بہادری، اعتماد سے مسکراتے، لمبے ڈگ بھرتے ہوئے اسپتال کے ایمرجنسی وارڈ میں موت کے بستر کی طرف جانے کا منظر گھوم جاتا ہے۔ میں ڈری ہوئی تو تھی، مگر ایک لمحے کو بھی سوچ نہ سکتی تھی کہ وہ کتنی جلد مجھ سے دور جانے والے ہیں۔ ایمرجنسی بیڈ پر بھی وہ ہنستے ہوئے ڈاکٹر اور نرسز کو لطیفے سنا رہے تھے۔ ان کا چہرہ تب بھی پرعزم، زندگی سے بھرپور تھا، مگر پہلے سے زیادہ گل و گلنار اور کھلتا ہوا نظر آتا تھا۔ اس سج دھج اور بہادری سے شاید ہی کوئی مریض ایمرجنسی وارڈ میں گیا ہو۔ ڈاکٹرز بھی ان کے شاداب گلابی چہرے، اعتماد اور بہادری سے شاید دھوکے میں آ گئے اور سمجھ نہ سکے کہ اس مسکراتے دلیر انسان کے اندر شاید ایکشن لگا زخموں سے چور رفو شدہ دل ہے۔ انہوں نے ان کا کیس شاید بہت لائٹلی لیا ہو اور کہا کہ آپ کو ہارٹ اٹیک نہیں، صرف نبض تیز ہے، ایک انجیکشن لگاتے ہیں، آپ ٹھیک ہو جائیں گے۔ اس پر ان کا چہرہ خوشی سے اور بھی گلنار اور کھل اٹھا۔ میں بھی خوش ہو گئی۔ انہوں نے مجھے تسلی دیتے ہوئے کہا کہ دیکھو، رونا نہ، ورنہ میں مر جاؤں گا۔ میں نے آنسوؤں کو ضبط کرتے ہوئے کہا کہ میں ایک دلیر مجاہد کی بیوی ہوں، نہیں روؤں گی۔ میرے گھر والے بھی پہنچ گئے، وہ بھی ان کو خوش باش باتیں کرتا دیکھ کر خوش اور مطمئن ہو گئے۔ سلیم کسی کو تکلیف نہیں دینا چاہتے تھے، اس لیے سب کو باصرار ویٹنگ روم میں آرام سے بیٹھنے کا کہا۔ ادھر ڈاکٹر نے ایک انجیکشن لگایا، ادھر پل بھر میں یہ مسکراتا چہرہ کملا گیا۔ میں بے بسی سے ہاتھ ملتی رہ گئی، پیروں تلے زمین نکل گئی، حواس جاتے رہے۔ ڈاکٹروں نے پردے تان دیے، ایمرجنسی ٹرے اور مشینوں کے گھسیٹنے اور ڈاکٹروں کی آوازوں نے میری ساری ہمت ختم کر دی۔ اپنا وعدہ بھول گئی اور رونے لگی۔ میں اپنے پیشے میں ان رسومات کا مطلب اچھی طرح سمجھتی تھی۔ مجھے ڈاکٹر ہوتے ہوئے اپنے حواس پر قابو رکھنا چاہیے تھا، مگر میری تو دنیا لٹی جا رہی تھی۔ ان کے اپنے لیے انمول، قیمتی ہونے، ان سے خود بھی بے پناہ محبت کرنے اور اپنی زندگی کا محور سمجھنے کی وجہ سے میری حالت ایک عام گھریلو عورت سے بھی ابتر ہو گئی۔ پریشانی میں کبھی ادھر جاتی، کبھی ادھر۔ ڈاکٹروں کے ساتھ بات کرتے منہ سے الفاظ نہیں نکلتے تھے۔ میں کسی طور ان کو کھونا نہیں چاہتی تھی۔ میں ان کے قریب گئی تو وہ اٹھنے کی کوشش کرتے ہوئے اشارے سے کہنے لگے کہ میں بیٹھ جاؤں اور ڈاکٹرز کو یہ سب نہ کرنے دوں۔ انہوں نے پوری قوت جمع کر کے کہا، تسنیم، I am going to die۔ مجھے لگا کہ میرے کانوں کا دھوکا ہے، میرا دل حلق میں آ گیا۔ میں نے روحان سی ہو کر ان کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں تھام لیا اور روحان سی ہو کر بے بسی سے ان کی آنکھوں میں دیکھا، جن میں اس وقت بھی حوصلہ اور باطل سے لڑنے کا عزم تھا۔ میں نے ان کے ماتھے پر بوسہ دیا اور بھاگ کر ڈاکٹرز کی طرف گئی۔ پلٹ کر سلیم کے پاس آئی تو وہ بہت دور جا چکے تھے۔ زندگی سے بھرپور اس دلیر، ہر دم پر امید زندہ دل انسان نے ڈرامائی انداز میں ہنستے ہوئے بہادری کے ساتھ موت کو گلے لگایا۔ میں کچھ نہ کہہ پائی، آنکھوں تلے اندھیرا چھا گیا۔ پل بھر میں میری دنیا اجڑ گئی، سب کچھ چھن گیا۔ کافی عرصہ مجھے یقین نہ آتا کہ سلیم اب واپس نہیں آئیں گے۔ میرے ڈاکٹر ہوتے ہوئے بھی ان کا کیس مس مینج ہو گیا۔ اپنی نظر میں اس کوتاہی کے لیے میں اپنے آپ کو کبھی معاف نہیں کر سکتی۔ کتنا بے بس ہے انسان، پچھتاوے میرا پیچھا کرتے رہیں گے۔ اتنا بڑا اسپتال، اتنی بڑی میڈیکل ٹیمیں، اتنی مشینیں اور مسیحا شریک سفر، مگر پھر بھی آج تک یہ معمہ ہی رہا کہ ان کی بیماری کیا تھی، وجہ موت کیا بنی۔ ایک ہنستا بولتا انسان اچانک ایک انجیکشن کے بعد بے سدھ کیوں ہو گیا؟ میری جگہ اگر سلیم ہوتے تو وہ اس غفلت یا غلطی کا جو بھی جہاں بھی ذمہ دار ہوتا اسے جا دبوچتے۔ مگر کتنی پست ہمت ہوں میں کہ سوچتی ہوں کس کس کا گریبان پکڑوں۔ ویسے بھی وہ معاشرے کے لگائے زہر کے انجیکشن سے شاید پہلے ہی گھائل تھے۔ ان کے ارد گرد بیشتر لوگوں نے جیسے خنجر تان رکھے ہوں۔ وہ اتنے دلیر اور باہمت تھے کہ خنجروں کے سائے سے بھی نکل آتے، مگر یہ پتہ نہ چل سکا کہ یوٹیوب بروٹس والا آخری وار کہاں سے کب ہوا کہ اس غازی اور جانباز نے اس صدمے سے دنیا سے منہ موڑ لینے کا فیصلہ کر لیا۔
کاش ہم ان کامیاب جانباز خاموش مجاہدوں کی قدر کرنا سیکھ لیں اور ان کی خدمات اور ضروریات کو کبھی فراموش نہ کریں۔ آخری وقت ان کا چہرہ اتنا پر نور اور پرسکون تھا جیسے طویل کٹھن راہ کا کوئی تھکا ہوا مسافر میٹھی نیند سو جائے۔ ان کی تدفین ملیر کینٹ میں کارگل کے ایک نوجوان شہید کے پہلو میں ہوئی۔ آسمان بھی اس دن رو دیا۔ جمعرات 8 ذی الحج کے مبارک دن تدفین کے ساتھ ہی ابر چھا گیا۔ سارا دن ہلکی ہلکی پھوار پڑتی رہی اور اس کے ساتھ ہی ہمارے آنسو بھی زمین میں جذب ہوتے رہے۔ اِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ راجعون۔ خدا مجھے ان کے ساتھ کی ہوئی کسی بھی کوتاہی کو معاف کرے، مجھے ان کی خواہشات کے مطابق صبر و بہادری سے زندگی کے باقی دن گزارنے کی ہمت عطا کرے۔ اللہ تعالیٰ سید سلیم عباس صاحب کی مغفرت فرمائے، ان کے درجات بلند کریں اور ان کو اپنے جوار رحمت میں جگہ دیں۔ آمین ثم آمین۔